11 محرم الحرام کربلا میں کیا ہوا جب آل رسول کو گرفتار کر کے مسلمان کوفہ کی بازاروں میں لے گئے 11 محرم ہر سال شام کو 6 بجے کربلا کی سرزمین پہ ایک منظر کشی نکلتی ہے جس میں دکھایا جاتا ہے آل رسول کو ایک رسی میں کس طرح باندھا گیا اور کربلا سے کوفہ کس طرح لے جایا گیا کبھی زلجنہ نہیں دیکھی ہوگی یہ زلجنہ دیکھیں میرے مولا حسین کی بغیر سوار کے یہ عمر سعد اس کو لالچ تھی کہ مجھے یزید جو ہے ایران کی حکومت دے گا مولا حسین نے کہہ دیا تیرا خواب ہے عمر سعد ملعون تجھے کچھ بھی نہیں ملے گا یہ شمر ابن زولجن جس نے میرے مولا حسین کے سر کو کاٹا یہ حرملہ جس نے شہزادہ علی اصغر کی بے حرمتی کی سر کاٹا اور تیر مارا یہ سر حسین کو نیزے پہ بلند کیا گیا کربلا میں 11 محرم پہ ایسا کیا ہوا تھا کربلا میں یہ منظر کشی آپ کے سامنے اور یہ پانی کس طرح سادات کو نہیں دیا گیا مگر یہ پانی بہایا گیا کربلا میں سر حسین کو نیزوں پہ چڑھایا سادات کے سروں کو نہ جانے اس میں کون سا علی اکبر کا سر تھا نہ علی اکبر کا نہ جانے جناب قاسم کا ہون محمد کا سب مل کر کہے ہے حسین اس ویڈیو کو شیئر کریں دنیا کو دکھائیں کربلا میں کیا ہوا تھا کس طرح کی لوٹ مار ہوئی اس کی ایک منظر کشی یہاں پر ہوتی ہے ہے یا حسین پانی بہایا جا رہا ہے مگر بچوں کو نہیں دیا جائے گا ایک رسی میں بچوں کو باندھا گیا ہے وہ منظر آپ کو دکھاتا ہوں محرم الحرام کی منظر کشی کربلا کی سرزمین پر اے حج اخذ اجازہ من حج اخذ اجازہ من حج سادات کے وہ بچے ایک رسی میں گرفتار کیے گئے اے آل رسول اے حسین اے حسین آل رسول کو کس طرح ان کے بچوں کو زنجیروں میں جکڑ کے گرفتار کیا گیا اس کی ایک منظر کشی کربلا میں ان میں سے بی بی شریفہ بھی تھی مولا حسن کی شہزادی جو کربلا کی زخمی بی بی تھی اے حسین یا حسین غریب حسین شہید حسین مظلوم حسین یا حسین
کربلا میں سادات کے بچوں کے ساتھ کیا ہوا؟ گیارہ محرم الحرام کی منظر کشی، ہائے غریب حسین، ویڈیو کو شیئر کریں، نام مولا یہ امانت ہے آپ کے پاس، دنیا کے مسلمان دیکھیں کہ آل رسول کے ساتھ 11 محرم پہ کربلا میں کیا ہوا، کس طرح ان کو گرفتار کیا گیا ہے ایک ہی رسی میں۔ سامنے مولا عباس کا روزہ ہے، یہ جشن مناتے ہوئے مسلمانوں کی بازاروں سے گزرے کہ ہم نے باغیوں کو مارا ہے، ہم نے اسلام سے بغاوت کرنے والوں کو مارا ہے، در حقیقت آل رسول کو مارا، نواس رسول کو مارا، یہ حضرت عباس کا پرچم جو تیروں سے بھرا ہوا۔ یہ تیر ہے جو میرے مولا عباس سے چھینا گیا، یہ وہ کرتا ہے مولا حسین کا جو ان کے جسم سے اتارا گیا۔ خدا کی لعنت ہو اسحاق ابن ہوئے، حضرت پہ لعنت ہو خدا کی، کس طرح خوش ہو کے دکھاتا ہے کہ میں نے حسین کا کرتا اتارا۔ ہائے ہائے ہائے، اب ہر ابن کعب کا لعنت مولا کی عطا اتاری تھی اس ملعون نے، یہ مولا کا تیر ہے، یہ مولا کی تلوار چھینی گئی۔ جمیع ابن خلف، اب جل ابن سلیم کعبی، یہ ملعون نے مولا حسین کی انگشتر کاٹ کر، انگلی کاٹ کر یہ انگوٹھی لے گیا۔ یہ مولا کی نال چپل مبارک، کس طرح انہوں نے بے حرمتی کی ہے غریب زہرا۔ اے حسین، یا حسین، یہ میرے مولا حسین کا امامہ اتارا گیا سر سے۔ یہ جو سر پہ مارا گیا میرے مولا کے، کس طرح کس طرح ہتھیار میرے مولا کے اور مولا عباس پہ سادات میں استعمال کیے گئے، ان کا تعارف کرا رہے ہیں۔ زجر ابن قیس الجعفی، کربلا والوں کی شبیہ۔ اے میرے مولا باقر، لاکھوں درود و سلام آپ پر۔ یہ بشیر نادی منادی دیتا رہا مدینے میں بھی، اے مدینے والوں، حسین کو مارا گیا، عباس کے باتو کر کے دیئے، قاسم اون محمد مارا گیا، علی اکبر کو مارا گیا، ہم شکل پیمبر کو مارا گیا، ام البنین آتی ہیں، مجھے اتنا بتا میرا عباس کہاں تھا کربلا میں۔ ہائے میرے مولا سجاد،
بن سعد يقول حنين سادات کے وہ محمل وا زینب وا حسین وا حسین